أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. محترم حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پچھلے دروس میں بات چل رہی تھی اولاد کیوں بگڑتی ہیں، آج ہمارے بچے کیوں بگڑ رہے ہیں، بگاڑ کے شکار کیوں رہے ہیں، اس کے کیا اسباب ہیں اور اس کا کیا علاج ہے. اس سلسلے میں بہت ساری باتیں جو اہل علم نے، محققین نے، تجربہ کار لوگوں نے لکھی ہیں، بیان کی ہیں. میں نے سلسلہ وار جو ہے بہت ساری چیزوں کا ذکر کیا ہے. انہی اسباب میں سے ایک اہم سبب بدنگاہی، بد نظری، نظر بازی. اور اللہ رب العالمین نے جن چیزوں کو حرام قرار دیا، جن چیزوں کا دیکھنا جائز نہیں ہے، وہاں ایک بندے مومن کو چاہیے کہ اپنی نگاہوں کو نیچا رکھیں. نگاہوں کو نیچا رکھنا یہ فطرت ہے اور اللہ رب العالمین کی جو حکمت ہے اس کی حکمت کے تقاضے کے عین مطابق. کیونکہ مرد و زن کے مابین جو ہیں، محبت کا ہونا، باہم محبت اور باہم کشش، یہ فطری امر ہے، فطری معاملہ ہے. اللہ رب العالمین نے فطرتاً یہ چیز رکھ دی ہے. خود اللہ رب العالمین نے سورہ آل عمران میں فرمایا، زُيِّنَ لِلنَّاسِ حُبُّ الشَّهَوَاتِ مِنَ النِّسَاءِ. یہاں اللہ رب العالمین نے اشارہ کیا کہ عورتوں کی طرف میلان و محبت پر لوگ جو ہیں فریفتہ کیے گئے ہیں، لوگوں کے لیے جو ہے مزین کیا گیا ہے. بہت سارے شہوات ہیں، اس میں سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے جو ہے عورتوں کا ذکر کیا ہے. تو یہ فطری چیز، ایک مرد کا عورت کی طرف میلان ہونا، ایک لڑکے کا لڑکی کی طرف میلان ہونا یا اس کا عکس، یہ بالکل فطری چیز ہے. لیکن صحیح طریقہ کیا ہو، اللہ تعالیٰ نے اس کا حکم دیا ہے، ہمیں وہ اپنانا ہے. اور جو غلط طریقہ ہے اس سے ہمیں اور دوسروں کو بچنا ہے. امام طاؤس رحمۃ اللہ علیہ، جو عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے مشہور شاگرد ہیں، طاؤس ابن کیسان رحمہ اللہ، فرماتے ہیں اللہ رب العالمین نے سورہ نساء میں کہا کہ وہ خلق الانسان ضعیفہ، اللہ تعالیٰ نے انسان کو کمزور پیدا کیا. فرماتے ہیں آپ اس کی تشریح کرتے ہوئے اس کی تفسیر میں، جب کسی عورت کی طرف نظر اٹھا کر دیکھتا ہے تو بے صبرہ ہو جاتا ہے. انسان جب کسی عورت کی طرف نظر اٹھا کے دیکھتا ہے تو بے صبرہ ہو جاتا ہے، کیونکہ انسان کو کمزور اللہ نے پیدا کیا ہے. اور شیطان کی ہمیشہ کوشش رہتی ہے کہ انسان کو جو ہے گمراہ کریں، انسان کو جو ہے برائی میں مبتلا کریں. اور اسی طرح یہ بد نگاہی، بد نظری، یہ اکثر گناہ جو ہیں آج جو نوجوانوں سے ہوتے ہیں یا مردوں سے یا عورتوں سے ہو رہے ہیں، بچوں سے، اس کا بنیادی سبب یہی ہے، بد نگاہی ہے. کیونکہ بد نگاہی سے جو ہے حسن پرستی جنم لیتی ہے اور حسن پرستی سے جو ہے عشق بازی کی نوبت آتی ہے. اور نظر بازی، بد نگاہی جو ہے یہ مقدمہ ہوتا ہے زنا کا، بدکاری کا. علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ اپنی مشہور کتاب الجواب الکافی میں فرماتے ہیں کہ نگاہیں فحش کاری کا پیش خیمہ اور جنسی شہوات بھڑکانے کا سبب بنتی ہیں. چنانچہ نگاہوں کی حفاظت در حقیقت شرمگاہ کی حفاظت. جو آدمی اپنی نگاہ کو آزاد و بے لگام کر دیتا ہے، نگاہ اسے تباہی و ہلاکت کے گڑے میں لے جا کر ڈال دیتی. تو بہترین قول ہے ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کا، اس پہ غور کرنا چاہیے ہمیں. اور عربی کا ایک مقولہ ہے، من ارسل طرفہ ادنا حتفہ، من ارسل طرفہ ادنا حتفہ، یعنی اس کے مطلب یہ ہے کہ جس نے اپنی نگاہ کو آوارہ چھوڑ دیا، آزاد چھوڑ دیا، اس کی ہلاکت کے دن قریب آ گئے. اسی طرح ایک شاعر نے یہ بھی کہا، کل الحوادث مبدؤها من النظر،
كل الحوادث مبدؤها من النظر ومعظم النار مستصغر الشرر نظرة فابتسامة فسلام فكلام فموعد فلقاء. اس کا مطلب یہ ہے، اس کا ترجمہ، تمام حوادث کی ابتدا، جو بھی حادثات ہوتے ہیں تمام حادثات کی ابتدا نظر سے شروع ہوتی ہے، انسان کے نظر سے حادثے کی شروعات ہوتی ہے، اور چھوٹی چنگاری سے آگ بھڑک اٹھتی ہے، چھوٹی چنگاری ہوتی ہے لیکن آگ اس سے جو ہے بھڑک اٹھتی ہے، پہلے نظر، انسان پہلے دیکھتا ہے، پھر مسکراتا ہے، پھر سلام، اس کے بعد بات چیت، پھر ملاقات، پھر آگے اگر انسان اور موقع ملے تو پھر بدکاری میں جو ہے مبتلا ہو جاتا ہے. کیا ہی بہترین یہ شعر ہے. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے بد نظری کو زنا سے تعبیر کیا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشہور روایت جو صحیح بخاری میں اور دیگر کتب حدیث میں موجود ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا العینان تزنیان، کہ انسان کی آنکھیں زنا کرتی ہیں، انسان کی آنکھیں بدکاری کرتی ہیں. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی وضاحت کی وزن العین النظر، کہ آنکھ کا زنا، آنکھ کی بدکاری جو ہے دیکھنا ہے، حرام چیز کو دیکھنا ہے، جس کا دیکھنا اللہ نے حرام کیا ہے اس کو دیکھنا، یہ آنکھ کا زنا ہے. اسی طریقے سے موجم طبرانی کی وہ روایت جس کو علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے سلسلہ الاحادیث صحیحہ میں ذکر کیا ہے، حدیث نمبر 2613 میں، عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا گناہ جو ہے دلوں پر غالب آنے والا ہے، گناہ انسان کے دل پر غالب آتا ہے، اور ہر نظر میں شیطان کو بہت توقع ہوتی ہے. جیسے اشارہ کیا گیا، میں نے اشارہ کیا وضاحت کے ساتھ کہ نگاہ بد نگاہی سے جو ہے گناہوں کا یہ پیش خیمہ ہوتا ہے، یہیں سے جو ہے برائیاں شروع ہوتی ہیں. انسان اگر اپنی نگاہ کو نیچے رکھے تو بہت ساری برائیوں سے بچ جاتا ہے، ورنہ فتنے میں جو ہے مبتلا ہونے کا زیادہ ڈر اور خوف ہوتا ہے. حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک روایت مروی ہے جو مستدرک حاکم میں ہے، حدیث نمبر 7988، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نظر جو ہے ابلیس کے زہر آلود تیروں میں سے ایک تیر، زہر آلود تیروں میں سے ایک تیر جس سے وہ حملہ کرتا ہے. اور خود ہی غور کریں کہ ایک نوجوان مرد اور نوجوان عورت ایک دوسرے کو دیکھیں تو نہ صرف کمزور بلکہ اچھے اچھے لوگ جو ہیں ان کی قدم ڈگمگا جاتے ہیں. یہ ایسی چیز ہیں، اور شیطان جو ہے ایک بدصورت کو بھی جو ہے مزین کر کے پیش کرتا ہے کہ وہ کتنی اچھی ہے، وہ کتنی بھلی ہے. اور آج بہت سارے لوگ ایسی چیزیں استعمال کرتے ہیں جس سے سامنے دھوکہ دیا جاتا ہے، گرچہ کو ایسے اس کا حسن نہیں ہوتا جو بتایا جاتا ہے. اسی لیے شاعر کہتا ہے خدا جب حسن دیتا ہے نزاکت آ ہی جاتی ہے، خدا جب حسن دیتا ہے نزاکت آ ہی جاتی ہے، جب آنکھیں چار ہوتی ہیں محبت ہو ہی جاتی ہیں. تو یہ مطلب ہے جو آج ہو رہا ہے، جو غلط طریقے سے جو ہے عشق اور محبت کے نام سے جو بھی دوستی ہوتی ہے، نوجوان لڑکے اور لڑکیاں آپس میں جو بھی کر رہی ہیں، اس کی یہی وجہ ہے، آغاز نگاہ سے ہوتی ہے. جب انسان ایک مرتبہ دیکھ لیں تو اس کے دل میں بیٹھ جاتا ہے، اور شیطان بار بار اس کو وسوسے میں مبتلا کرتا ہے، اس کی تصویر بار بار اس کے ذہن میں گھومتی ہے. اور آج کے جدید وسائل نے اتنا فتنہ مچایا ہے، یہ فتنہ بھی ہیں اور اللہ کے لیے اللہ کی طرف سے جو ہیں مفید چیزیں بھی ہیں، لیکن اس کا نقصان سب سے زیادہ آج ہو رہا ہے آج کے ماحول میں، کہ اس کا غلط لوگ جو ہے استعمال کر رہے ہیں. فوٹو انسان لے لیتا ہے، پھر اس کو بار بار دیکھتا ہے تو محبت اور بیٹھ جاتی. اللہ المستعان، اللہ کی پناہ. ذمہ داران کو چاہیے، سرپرستوں کو چاہیے کہ اپنے بچوں کی کڑک نگرانی کریں اور ان کو ہر برائی سے جو ہے روکنے کی پوری کوشش کریں. شروع میں جو آیت میں نے پڑھی ہے سورہ نور کی، اللہ رب العالمین نے کہا وَقُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ قُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ، مومنوں سے کہہ دیجئے کہ اپنی نگاہوں کو نیچے رکھیں، وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں، ذَلِكَ أَزْكَى لَهُمْ، یہ ان کے لیے زیادہ جو ہیں پاکیزگی کا جو ہے باعث ہے. علامہ شنقیطی رحمۃ اللہ علیہ، اضواء البیان کے مؤلف، مشہور جو ہیں امین شنقیطی رحمۃ اللہ علیہ، مشہور مفسر دور حاضر گیم، فرماتے ہیں کہ اسے جان لو کہ اللہ کے اس قول، وہ آنکھوں کی خیانت کو خوب جانتا ہے، اللہ تعالیٰ آنکھوں کی خیانت کو جو ہے خوب جانتا ہے. سورہ مومن میں میں اس شخص کے لیے وعید ہیں، کہتے ہیں اس قول میں اس شخص کے لیے جو ہے وعید ہیں جو اپنی نگاہوں سے خیانت کرتے ہیں، جو اپنی نگاہوں سے خیانت کرتے ہیں اور اس چیز کو دیکھتے ہیں جو ان کے لیے حلال نہیں ہے، جائز نہیں،
یہ دونوں آیتیں جس پر دلالت کرتی ہیں، اور اس کی وضاحت ہم دیکھیں، بہت ساری احادیث ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہیں بدنگاہی سے منع فرمایا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حجت الوداع کا موقع، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اونٹ پر سوار تھے، ایک لڑکی نے آ کر جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا، تو آپ کے پیچھے جو ہے فضل ابن عباس، عبداللہ بن عباس کے بھائی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچیرے بھائی فضل بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما جو ہے بیٹھے ہوئے تھے، اور جب اس لڑکی آئی اس کا چہرہ کھلا تھا. راوی کہتے ہیں کہ بار بار فضل بن عباس جھانک جھانک کر جو ہے اس کو دیکھ رہے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم منع کیا، روک دیا، ان کے چہرے کو جو ہے پھیر دیا دوسری طرف، منع کیا کہ دیکھنا جائز نہیں. اسی طرح ایک اور روایت جو ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے صحیح بخاری میں، جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو اس بات سے منع کیا، ایاکم والجلوس فی الطرقات، ایاکم والجلوس فی الطرقات، کہ راستے میں بیٹھنے سے بچو، راستوں میں بیٹھنے سے بچو. تو صحابہ نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے یہاں بیٹھنا ضروری ہے، ہم یہاں بیٹھ کر جو ہے باتیں کرتے ہیں، اہم باتیں ہوتی ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ کیا، اگر بیٹھنا ضروری سمجھتے ہوں تو راستے کا حق ادا کرو، راستے کا حق ادا کرو. صحابہ نے پوچھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم راستے کا کیا حق ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا غض البصری و کف الادا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نگاہ کو نیچے رکھنا اور تکلیف دینے سے لوگوں کو منع، رک جانا. اسی طرح اور باتیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، طویل حدیث ہیں، اس میں یہ بھی کہا کہ رد السلام، سلام کا جواب دیا جائے، بھلائی کا حکم دیا جائے، برائی سے روکا جائے. یہ راستے کے بھی جو ہیں حقوق اسلام نے بتائے ہیں. تو ایک اہم حق جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس کی طرف اشارہ کیا، نگاہ کی حفاظت، نگاہ کی حفاظت کی جائے. راستے میں جو لوگ آج بیٹھتے ہیں ان کا کچھ کام نہیں ہوتا زیادہ، صرف ان کو دیکھنا، ان کو دیکھنا، نعوذ باللہ، چھیڑ چھاڑ. اور کالجوں کے پاس، اسکولوں کے پاس، اور بہت سارے عام راستوں کے پاس کیا ہوتا ہے، بدماش قسم کے لوگ، آوارہ قسم کے لوگ بیٹھے ہوتے ہیں. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے بچوں پر نگاہ رکھیں، اور ایسی گندی حرکتیں کرنے والوں کے ساتھ ان کو نہ رکھیں، اور اگر وہ بھی کرتے ہیں تو منع کریں، سرپرستوں کی ذمہ داری. اور لڑکیوں کو جو ہے باپردہ حجاب میں جو ہے ان کو بھیجیں، اور ان کی حفاظت کرنے کی پوری کوشش کریں، اور ان پر نگاہ رکھیں، کہاں جا رہی ہیں، کس سے مل رہی ہیں، یہ تمام ہم پر ذمہ داری ہیں. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کیونکہ یہ بدنگاہی، آنکھوں کی خیانت جسے میں نے اشارہ کیا ابھی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے اس سے پناہ بھی مانگی، وہ مشہور دعا جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی، اللہم طہر قلبی من النفاق وعملی من الریا وعینی من ولسانی من الکذب وعینی من الخیانہ فإنک تعلم خائنۃ العین وما تخفی الصدور. آخری جو لفظ ہیں، الفاظ ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میری آنکھوں کی خیانت سے اللہ پناہ چاہتا ہوں، تیری پناہ چاہتا ہوں کہ میں آنکھوں کی خیانت سے بچ جاؤں، مجھے بچا لے پروردگار، کیونکہ تو ہی جو ہے فإنک تعلم خائنۃ العیون، آنکھوں کی خیانت تو ہی جانتا ہے، وما تخفی الصدور، اور دلوں میں جو نیتیں پوشیدہ ہیں تو بہتر جانتا ہے. انسان کبھی دیکھتا ہے لیکن اس کی نیت بری نہیں ہوتی، لیکن کبھی دیکھتا ہے نیت بری ہو جاتی ہے، یہ سب اللہ جانتا ہے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم بدنگاہی سے بچیں، دوسروں کو بچائیں. دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو صحیح معنوں میں بدنگاہی سے بچنے، خود بچنے، دوسروں کو بچانے کی توفیق عطا فرمائیں. آمین ثم آمین. وما علینا الا البلاغ المبین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.